रहीम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल औलाद पर। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इंसान एक दूसरे को क्यों छोड़ता है? खुसूसन आजकल एक दूसरे के दिलों में मोहब्बत पैदा करके इंसान एक दूसरे को क्यों छोड़ते हैं, और जब छोड़ते हैं तो उनका ज़िंदगी में कितना असर होता है और कब तक असर रहता है। तो ये एक बहुत ही अलमनाक एक हकीकत है, बहुत ही कड़वी हकीकत है, जहाँ से इंसान टूटना और इंसान की तबाही की शुरुआत होती है। इस अलमनाक जो हकीकत है, इंसान अपने लफ्ज़ों में, मैं समझता हूँ कि 100 में से 90% जो इंसान, हमारे नौजवान लड़के या लड़कियाँ, इसको अपने अल्फाज में वो बयान ही नहीं कर पाते, अपने अल्फाजों को वो लिबास ही नहीं पहना पाते जो कि वो अंदर दिल में महसूस कर रहे होते हैं। तो आज पहली बात तो ये है कि हमारे जो आपस में तल्लुकात, एक हकीकत पर बात करूँगा, हम सब गुनहगार हैं, लेकिन जो ये रिलेशनशिप होते हैं इनमें बैलेंस नहीं होता। सबसे पहली बात ये है, इन रिश्तों को, इन तल्लुकात को हम अपने दिमाग की बजाय दिल से चलाते हैं, और जब हम दिल से चलाते हैं ना, तो हम अपनी मर्ज़ी, अपनी ज़िद, अपने जो नज़रियात होते हैं और अपने इख्तियारात दूसरों पर नाफिज करने की कोशिश करते हैं। हम अपने जज्बात में अंधे हो चुके होते हैं कि यार ये दूसरा भी कोई इंसान ही है, उसके अंदर भी एक दिल ही है। जब ये बातें मैं उससे कहूँगा कि उसके दिल पर क्या बीतेगी। यानी कि हम ऐसे तल्लुकात में जब शिद्दत से हमारे अंदर फीलिंग्स पैदा होती है किसी के लिए, तो हम खुद गर्ज बन जाते हैं। और खुद गर्जी वो एक ऐसा फैक्टर है जिसमें मुब्तला होकर इंसान अच्छाई और बुराई का फ़र्क भूल जाता है। और जब वो अच्छाई और बुराई का फ़र्क भूल जाता है, इसमें आप भी शामिल हैं, मैं भी शामिल हूँ, हम इस दुनिया में कोई भी फरिश्ता नहीं है, तो हम सब ये अच्छाई और बुराई का जब फ़र्क भूल जाते हैं तो हम फिर तबाही की तरफ जाते हैं। हम एक जंग का आगाज़ कर देते हैं। वो जंग की आग जो होती है, वो इंतकाम की, वो मोहब्बत की, वो नफ़रत की जो आग होती है, वो आहिस्ता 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 ना सिर्फ आपको लपेट में लेती है, बल्कि आपसे जुड़ी हुई हर ज़िंदगी को लपेट में ले लेती है, और उसका असर बहुत दूर तक जाता है। अब देखिए, मुझे इस अरसे में जो मैंने एक्सपीरियंस देखे हैं, मैंने ऑब्ज़र्व किया है दुनिया को, बहुत ही तल्ख़ दुनिया है, बहुत ही कड़वी दुनिया है। ये हंसते हुए चेहरों के पीछे बहुत टूटे हुए दिल हैं, बड़े दुखी दिल हैं। ये हंसती हुई दुनिया जो रौनक है, बड़ी रोशनियों वाली दुनिया है, ये बड़ी चहल पहल है, ये बड़ी गपशप की दुनिया है, इसके पीछे वीरान दिल बैठे हुए हैं, इसके पीछे उजड़ी हुई रूहें हैं। तो मैं ये खुसूसन कहता हूँ कि पता नहीं, ये जो रिश्ते होते हैं, ये तल्लुकात होते हैं, कुछ लोग इसमें, लड़के भी शामिल हैं, लड़कियां भी शामिल हैं, एक दूसरे को यूज़ भी करते हैं, किसी की फीलिंग्स को यूज़ करके अपना फ़ायदा निकालने की, या वक्ती तौर पर एंटरटेनमेंट लेने के लिए उनको यूज़ करते हैं। लेकिन उस दूसरी तरफ जो बेचारा लड़का या लड़की होता है, उसकी ज़िंदगी बड़ी ही ज़्यादा अज़ियत का शिकार हो जाती है। वो ये वाक़या बड़ी बुरी तरह उस पर असरअंदाज होता है। खुसूसन वो लोग, वो नौजवान लड़के और लड़कियां जो ज़्यादा इमोशनल पर्सनैलिटी होती हैं, यानी कि हर हालत में, यानी किसी न किसी फीलिंग में वो एग्जिस्ट कर रहे होते हैं, वो किसी न किसी फीलिंग में जी रहे होते हैं। तो इस दुनिया में हर इंसान, हर लड़का लड़की एक जैसा तो नहीं है। तो किसी का दिल किसी तरह का होता है, किसी का मजाज किसी तरह का होता है, किसी का मजाज तेज़ होता है, किसी का मध्यम होता है, कोई थोड़ा सा अपने आप में रहता है, कोई दूसरों में घुल मिल कर रहता है। तो जो इमोशनल और जज्बाती पर्सनैलिटीज़ होती हैं वो तो बेचारे उजड़ जाते हैं ना।
وہ تو پریکٹیکل لائف میں پہلے بھی تھوڑے سے مدھم ہوتے ہیں اور پھر بعد میں مزید وہ مدھم ہو جاتے ہیں، اتنے مدھم ہو جاتے ہیں کہ ان کی جو چراغ اور روشنی ہے نا وہ پھر جلتی ہی نہیں ہے یا بڑی مشکل سے جلتی ہے۔ تو زندگی جو ہے نا دل پر جب کچھ وار نہ ہو تو زندگی بدلتی نہیں ہے۔ زندگی تبھی بدلتی ہے، زندگی کا تبھی پتہ چلتا ہے جب دل پہ وار ہو، اور جب بندے کے دل پر وار ہوتے ہیں نا تو دنیا ہی بدل کے رہ جاتی ہے۔ وہی مکان، وہی دنیا ہوتی ہے، وہی پارک، وہی سڑکیں، وہی یونیورسٹیز ہوتی ہیں، وہی جگہ ہوتی ہے جہاں انسان کچھ سال پہلے گزرا ہوتا ہے، لیکن جب اس واقعے کے بعد اسی دنیا میں کہیں بھی چلنے پھرنے ہی چلا جائے، سیر کو چلا جائے، یونیورسٹی میں چلا جائے یا کسی بھی جگہ میں چلا جائے جہاں اس کی یادیں جڑی ہیں، تو یقین کریں، میرا خود کا ایکسپیرینس ہے اور ہر نوجوان کا یہ ایکسپیرینس ہے، تو جو اس وقت انسان یہ چیزیں فیل کرتا ہے نا تو یقین کریں اتنا وہ صدمے میں ہوتا ہے، اتنا غم میں ہوتا ہے کہ اس کے زبان سے ایک لفظ بھی نہیں نکل پاتا، ایک لفظ بھی نہیں نکل پاتا۔ اور وہ جو سچویشن ہوتی ہے وہ صرف اور صرف وہ انسان یا اس کا اللہ ہی سمجھ پاتا ہے۔ تو ہمارے جیسے جو مطلب ہر لڑکا لڑکی جو سیدھے سادے ہوتے ہیں، تھوڑے سے جو ایموشنل پرسنالٹیز ہوتی ہیں، ان بیچاروں کے پاس تو صرف میموریز ہی رہ جاتی ہے، یادیں ہی رہ جاتی ہیں، تو جو وہ یادوں کے سہارے وہ جیتے ہیں، کیونکہ وہ کچھ رشتوں میں کچھ لوگ اپنا فائدہ یا نقصان نہیں دیکھتے، وہ یہ دیکھتے ہیں کہ ان کے دل اور دماغ میں کتنی خوبصورت چیزیں بیٹھ گئی ہیں، خوبصورت یادیں بیٹھ گئی ہیں، وہ اگلے انسان کی بے وفائی یا وفا کو بالائے طاق رکھتے ہوئے، نظر انداز کرتے ہوئے، وہ اس فیلنگز میں ہمیشہ کے لیے زندگی اپنی پوری زندگی میں وہ اسی فیلنگ میں رہتا ہے جو فیلنگ اس نے کبھی ایک زمانے میں فیل کی تھی۔ اور کچھ انسان تو اپنی 40-50 سال کی جو زندگی ہوتی ہے آگے آنے والی، وہ 40-50 دنوں میں جی لیتے ہیں، 40-50 گھنٹوں میں جی لیتے ہیں، 40-50 منٹوں میں جی لیتے ہیں۔ تو میں یہی کہوں گا دی مومنٹس بٹوین وچ دی لائف ایگزسٹ، تو یہ وہ لمحات ہوتے ہیں جس میں لائف ایگزسٹ کر رہی ہوتی ہے، جی رہی ہوتی ہے۔ تو کچھ جہاں تک میرا خیال ہے کچھ انسانوں کو ضرورت نہیں پڑتی کہ پوری زندگی کسی ادھر اس کے ساتھ گزارے یا کبھی اس کے ساتھ گزارے یا پوری زندگی ہی کسی ایک کے نام لگا دے یا اکیلا رہے، لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ ان کی زندگی کے ساری زندگی کے برابر کچھ لمحات کسی کے ساتھ گزرے ہوتے ہیں جو کہ وہ اس کی پوری زندگی کے برابر ہوتے ہیں، پھر اسے کوئی فرق نہیں پڑتا وہ اس کی زندگی میں کوئی آئے یا جائے یا اس کی زندگی میں کوئی رہے یا نہ رہے، تو وہ فزیکلی طور پر اس دنیا میں موجود ہوتا ہے، لیکن روحانی اور ذہنی طور پر وہ اسی لائف کے جو سپین آف ٹائم ہوتا ہے اسی میں جی رہا ہوتا ہے، اور اسی میں رہ کر ہی وہ دنیا کے روزمرہ کی جو کام کاج ہوتے ہیں، مصروفیات ہوتی ہیں، وہ نمٹا رہا ہوتا ہے۔ تو میرا یہ پہلی ولاگ ہے جو پرسنل قسم کا ہے، اس میں خود شامل ہے، جو آپ کو میں نے اپنا بیان کیا ہے یہ باتیں، اس میں یہ میری اپنی سٹوری ہو سکتی ہے، یہ کسی بھی جو نوجوان لڑکے یا لڑکی کی سٹوری ہو سکتی ہے۔ تو آج کل یہ چیزیں ہیں، میں نصیحت نہیں کرنا چاہتا، ٹھیک ہے، کیونکہ ہم سب ایک جیسے لوگ ہیں، ہم ساروں کے دلوں میں دل ہے، لیکن میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں ہر لڑکے کو، ہر لڑکی کو، کہ جو بھی آپ لوگ جب کسی کو کریں نا تو اس کی اور کچھ چیز نہ دیکھا کریں، نہ ان کا سوشل سٹیٹس دیکھا کریں، نہ اس کا اکنامک سٹیٹس دیکھا کریں، نہ آپ اس کا خاندان دیکھا کریں، لیکن یہ دیکھا کریں کہ یار وہ انسان کتنا سنسیئر تھا، وہ انسان دل کا کتنا خوبصورت تھا، کیونکہ جو چہرے کی خوبصورتی ہوتی ہے نا وہ آنکھوں کو بھاتی ہے، اور جو کردار اور دل کی خوبصورتی ہوتی ہے نا وہ دل کو بھا لیتی ہے۔ تو جب دل بہہ جاتا ہے نا
تو پھر 7 سمندر بھی بہہ جائے نا، اس ایک دل کے بہنے کے برابر نہیں ہوتے ناظرین۔